أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا بشك همني فتحنا لك فتح أتاكي همني آپكو فتح مبينا کھلی فتح. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. ليغفر لك تاکہ درگزر فرمائے آپ کے لیے اللہ اللہ ما تقدم جو پہلے ہو چکا من ذنبک آپ کے قصور میں سے وما تأخر اور جو بعد میں ہوا ویتم اور پورا کر دے نعمتہ اپنی نعمت کو علیکا آپ پر وَيَهْدِيَكَ اور رہنمائی کرے آپ کی صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا سیدھے راستے کی طرف. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. وَيَنصُرَكَ اور مدد فرمائے آپ کی اللہ اللہ تعالی نصرا عزیزا مدد زبردست. هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ایمانا مع ایمانهم. هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. وكان الله عليما حكيما. هو الذي وہ اللہ وہ ذات ہے انزلہ جس نے نازل کی السکینت سکینت فی قلوب المؤمنین مومنوں کے دلوں میں لیزدادو تاکہ وہ بڑھ جائیں ایمانن ایمان میں مع ایمانہم ساتھ اپنے ایمان کے وللہ اور اللہ کے لیے ہیں جنود السماوات والارض لشکر آسمان و زمین کے وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی علیمن علم والا حکیمن حکمت والا. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك
ذلك عند الله فوزا عظيما وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ليدخل المؤمنين تاکہ داخل کرے مومنوں کو والمؤمناتی اور مومن عورتوں کو جناتن باغوں میں تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں ویکفر اور دور کر دے انہم ان سے سیئاتہم ان کی برائیاں وکان ذالک اور ہے یہ عند اللہ اللہ کے نزدیک فوزا عظیما کامیابی بڑی ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن عليهم دائرة السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا وساءت مصيرا ويعذب المنافقين اور عذاب دے منافقوں کو والمنافقات اور منافق عورتوں کو والمشركين والمشركات اور مشرک مردوں اور عورتوں کو الظانين گمان کرنے والے باللہ اللہ کے بارے میں ظن السوء گمان برا علیہم انہیں پر دائرہ تو گردش ہے السوء بری وغضب اللہ علیہم اور ناراض ہوا اللہ ان پر ولعنہم اور اس نے لعنت کی ان پر وأعد لهم اور اس نے تیار کیا ان کے لیے جہنم جہنم وساءت اور برا ہے مصیرا ٹھکانہ ولله جنود السماوات والأرض ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما وكان الله عزيزا حكيما ولله اور اللہ کے لیے ہیں جنود السماوات والأرض لشکر آسمانوں اور زمین کے وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی عزیزن حکیما غالب حکمت والا انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا شاہدا ومبشرا ونذیرا انا ارسلناک بے شک بھیجا ہم نے آپ کو شاہدا شہادت دینے والا
ومبشرن اور خوشخبری دینے والا، ونذیرا اور ڈرانے والا، لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا لِتُؤْمِنُوا تَاكِ تُمْ إِيمَانْ لَاؤُ باللہ اللہ پر، ورسولہی اور اس کے رسول پر، وتعزروہ اور تم قوت دو اس کو، وتوقروہ اور تم تعظیم کرو اس کی، وتسبحوہ اور تم تسبیح بیان کرو اس کی یعنی اللہ کی، بکرتم و اصیلا صبح اور شام، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما ان الذین بے شک وہ لوگ، یبایعون کا جو بیعت کر رہے ہیں آپ سے، انما بے شک، یبایعون اللہ وہ بیعت کر رہے ہیں اللہ سے، ید اللہ اللہ کا ہاتھ، فوق ایدیہم ان کے ہاتھ پر ہے، فمن نکسا تو جو کوئی توڑ دے، فانما تو بے شک، ینکسو وہ توڑتا ہے، علی نفسہ اپنے نفس پر، ومن اوفا اور جو کوئی پورا کرے، بما اس کو جو، آہدا اس نے عہد کیا، علیہ اللہ اس پر اللہ سے، فسیؤتیہ تو انقریب وہ دے گا اس کو، اجرن عظیما اجر عظیم، سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ شَغَلَتْنَا أَمْوَالُنَا وَأَهْلُونَا فَاسْتَغْفِرْ لَنَا سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ شَغَلَتْنَا أَمْوَالُنَا وَأَهْلُونَا فَاسْتَغْفِرْ لَنَا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا سيقول لك المخلفون عن قریب کہیں گے آپ کو پیچھے چھوڑے جانے والے
من الاعراب بدوؤں میں سے، شغلتنا مشغول کیا تھا ہم کو، اموالنا ہمارے مالوں نے، واہلونا اور ہمارے اہل و عیال نے، فاستغفر لنا پس بخشش مانگیے ہمارے لیے، یقولون وہ کہتے ہیں، بألسنتهم اپنی زبانوں کے ساتھ، ما لیس فی قلوبهم جو نہیں ان کے دلوں میں، قل کہہ دیجئے، فمن یملک لکم پس کون مالک ہوگا تمہارے لیے، من اللہ اللہ سے، شیئن کسی چیز کا، ان اراد بکم اگر اس نے ارادہ کیا تمہارے ساتھ، درن نقصان کا، او اراد بکم نفعا یا اس نے ارادہ کیا تمہارے ساتھ نفے کا، بل بلکہ، کان اللہ ہے اللہ تعالی، بما تعملون ساتھ اس کے جو تم عمل کر رہے ہو، خبیرا باخبر، بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهليهم ابدا وزين ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا بلکہ ظننتم گمان کیا تم نے، اللن کہ ہرگز نہیں، ینقلب الرسول پلٹ کر آئیں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، والمؤمنون اور مومن، الی اہلیہم اپنے گھر والوں کی طرف، ابدا کبھی بھی، وزین ذالک اور خوبصورت بنا دی گئی یہ بات، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں، وظننتم اور گمان کیا تم نے، ظن السوء گمان برا، وکنتم اور ہو تم، قوما قوم یا لوگ، بورا ہلاک ہونے والے، ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا اعتدنا للكافرين سعيرا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا اعتدنا للكافرين سعيرا ومن لم يؤمن بالله اور جو کوئی نہ ایمان لائے اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر، فَإِنَّا تو بے شک ہم نے، آتدنا تیار کیا ہم نے، للکافرین کافروں کے لیے، سعیرا بھڑکتی ہوئی آگ کو،
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما. ولله اور اللہ کے لیے ہے ملک السماوات بادشاہت آسمانوں کی, والارض اور زمین کی, یغفر لمن یشاء بخش دے گا جس کو چاہے گا, ویعذب من یشاء اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا, وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی غفور الرحیم غفور الرحیم. سيقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا سيقول المخلفون ان قریب کہیں گے پیچھے چھوڑے جانے والے, اذا انطلقتم جب چلو گے تم, الى مغانم طرف غنیمتوں کے, لتأخذوها تاکہ تم لے سکو ان کو, ذرونا چھوڑ دو ہم کو, نتبعکم ہم پیروی کریں تمہاری, یریدون وہ چاہتے ہیں, ان یبدلوا کہ وہ بدل ڈالیں, کلام اللہ اللہ کا کلام, قل کہہ دیجئے, لن تتبعونا ہرگز نہیں تم پیروی کرو گے ہماری, کذالکم اسی طرح تم, قال اللہ فرمایا اللہ نے, من قبل اس سے پہلے, فسیقولون پس ان قریب وہ کہیں گے, بل تحسدوننا بلکہ تم حسد کرتے ہو ہم سے, بل کانو بلکہ ہیں وہ, لا یفقہونا نہیں وہ سمجھتے, الا قلیلا مگر بہت کم. قل للمخلفین من الاعراب ستدعون الى قوم اولی بأس شدید تقاتلونهم او یسلمون. الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون, فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا الله أجرا حسنا
وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ يُعَذِّبْكُم عَذَابًا أَلِيمًا وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ يُعَذِّبْكُم عَذَابًا أَلِيمًا قُلْ كَهْ دِيجِي لِلْمُخَلَّفِينَ پیچھے چھوڑے جانے والوں سے من الاعرابی بدوؤں میں سے ستدعونا ان قریب تم بلائے جاؤ گے الى قوم طرف ایک قوم کے اولی بأس شدید سخت قوت والی تقاتلونہم تمہیں جنگ کرنا ہوگی ان سے او یسلمون یا وہ مطیع ہو جائیں گے فَإِن تُطِعُوا پھر اگر تم اطاعت کرو يُؤْتِكُمُ اللَّهُ دے گا تم کو اللہ اجرن حسنن اجر اچھا وَإِن تَتَوَلَّوْا اور اگر تم منہ موڑ گئے کما تولیتم جیسا کہ تم نے منہ موڑا تھا من قبل اس سے پہلے یعذبکم وہ عذاب دے گا تم کو عذابا علیما عذاب دردناک ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما ومن يتولى يعذبه عذابا أليما ليس على الأعمى نہیں ہے اندھے پر حرج کوئی گناہ ولا على الأعرج اور نہ لنگڑے پر حرج کوئی گناہ ولا على المريض اور نہ مریض پر حرج کوئی گناہ ومن یطع اللہ اور جو اطاعت کرے گا اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی یدخلہ داخل کرے گا اس کو جنات باغوں میں تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں ومن يتولى اور جو کوئی منہ پھیرے گا يعذبه وہ عذاب دے گا اس کو عذابا علیما عذاب دردناک لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا لقد رضي الله
البتہ تحقیق راضی ہو گیا اللہ، ان المؤمنین مومنوں سے، اذ یبایعونک جب وہ بیعت کر رہے تھے آپ سے، تحت الشجرتی درخت کے نیچے، فعلم تو اس نے جان لیا، ما فی قلوبہم جو ان کے دلوں میں تھا، فانزل السکینتا تو اس نے اتاری سکینت تسکین، علیہم ان پر، وَأَثَابَهُمْ اور عطا کی ان کو، فَتْحًا قَرِيبًا قَرِيبِ فَتَح، وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً اور بہت سی غنیمتیں، يَأْخُذُونَهَا جنہیں وہ لیں گے، وَكَانَ اللَّهُ اور ہے اللہ، عزیزًا حَكِيمًا غالب حکمت والا، وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وعدكم الله وعدا کیا تم سے اللہ نے مغانم کثیرتن بہت سی غنیمتوں کا، تأخذونہا تم لوگے ان کو، فعجلا تو اس نے جلدی دی، لکم تم کو، ہاذہ یہ، وکفا اور روک دیا، ایدی الناس لوگوں کے ہاتھوں کو، انکم تم سے، ولتکونا اور تاکہ ہو جائے، آیتن ایک نشانی، للمؤمنین مومنوں کے لیے، ویہدیکم اور ہدایت بخشے تم کو، صراطم مستقیما سیدھے راستے کی، وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا وَأُخْرَى اور دوسری چیز لم تقدروا نہیں تم قادر ہوئے علیہا اس پر قد احاط اللہ تحقیق گھیر رکھا ہے اللہ نے بہا اس کو وکان اللہ اور ہے اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا ولو اور اگر قاتلکم الذین جنگ کرتے تم سے وہ لوگ کفرو جنہوں نے کفر کیا لولوا الادبار البتہ پھیر لیتے پیٹھیں ثم پھر لا یجدون نہ وہ پاتے ولیا کوئی دوست ولا نصیرا اور نہ مددگار سنة اللہ التي قد خلت من قبل سنة اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة اللہ تبدیلا ولن تجد لسنة سنت اللہ اللہ کا طریقہ التی وہ جو قد خلت تحقیق گزر چکا من قبل اس سے پہلے ولن تجدا اور ہرگز نہ تم پاؤ گے لسنت اللہ اللہ کی سنت کو طریقے کو تبدیلا بدلنے والا وہو الذی کف ایدیہم عنکم وایدیکم عنہم ببطن مکہ من بعد ان اظفرکم علیہم وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا وكان الله بما تعملون بصيرا وهو الذي أرب الله ذاته کف ایدیہم جس نے روک دیا ان کے ہاتھوں کو انکم تم سے و ایدیکم اور تمہارے ہاتھوں کو انہم ان سے ببطن مکہ تھا مکہ کی وادی میں من بعد اس کے بعد ان اظفرکم اس نے غلبہ عطا کیا تم کو علیہم ان پر وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی بما تعملون ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو بصیرہ دیکھنے والا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محلة هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم
بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما هم الذين كفروا وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا وصدوکم اور انہوں نے روکا تم کو ان المسجد الحرام مسجد حرام سے والہدیا اور قربانی کے جانور معکوفن ممنوع کیے ہوئے تھے روکے ہوئے تھے ان یبلغ محلہ کہ پہنچے اپنی حلال گاہ کو ولولا رجال اور اگر نہ ہوتے کچھ مرد مؤمنون مؤمن ونساء اور عورتیں مؤمنات مؤمن لم تعلموہم نہیں تم جانتے ان کو ان تتؤہم کہ تم پامال کر دو گے انہیں فتصیبکم تو پہنچتی تم کو منہم ان سے معرت مزرت نقصان اور بغیر علم بغیر علم کے لیدخل اللہ تاکہ داخل کرے اللہ فی رحمتہ اپنی رحمت میں من یشاء جسے چاہے لو تزیلوا اگر وہ جدا ہوتے الگ ہوتے ایک طرف ہوتے لعذبنا الذین البتہ عذاب دیتے ہم ان لوگوں کو کفروا جنہوں نے کفر کیا منہم ان میں سے عذابا علیما عذاب دردناک إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما إذ جعل الذين جب بٹھا لی ان لوگوں نے کفروا جنہوں نے کفر کیا تھا فی قلوبہم اپنے دلوں میں الحمیتا حمیت کو حمیت الجاہلیہ جاہلیت کی حمیت آر اور غرور فانزل اللہ تو نازل کی اللہ نے سکینتہ اپنی سکینت على رسوله اپنے رسول پر
وعلی المؤمنین اور مومنوں پر، وَأَلْزَمَهُمْ اور پابند کیا ان کو، کلمت التقوی تقوی کی بات کا، وکانو اور تھے وہ، احق بہا زیادہ حقدار اس کے، واہلہا اور اہل اس کے، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی، بکل شیئن ساتھ ہر چیز کے، علیما علم رکھنے والا. لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق، لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله، البتہ تحقیق سچ کہا اللہ نے، رسوله اپنے رسول سے، الرؤیا خواب میں، بالحق کی حق کے ساتھ، کیا کہا، لتدخلن البتہ تم ضرور داخل ہوگے، المسجد الحرام مسجد حرام میں، انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا، آمنین امن والے، محلقین منڈوانے والے، رؤوسکم اپنے سروں کو، ومقصرین اور ترشوانے والے، لا تخافون نہیں تم ڈرو گے، فعلم تو وہ جانتا تھا، ما لم تعلمو جو تم نہ جانتے تھے، فجعل تو اس نے کر دی، من دون ذالک اس کے علاوہ، فتحا قریبا قریبی فتح. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله شهيدا. هو الذي، وہ اللہ وہ ذات ہے، ارسل رسوله جس نے اپنے رسول کو بھیجا، بالہدا ہدایت دے کر، ودین الحق اور دین حق کے ساتھ، لیظہرہ تاکہ غالب کر دے اس کو، ظاہر کر دے اس کو، علی الدین کلہ اوپر دین سارے کے سارے کے، وکفا باللہ اور کافی ہے اللہ، شہیدا گواہ.
محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما محمد الرسول الله محمد الله کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم والذین معه اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں اشداؤ سخت ہیں علی الکفار کافروں پر رحماؤ رحیم ہیں شفیق ہیں بینہم آپس میں تراہم تم دیکھو گے ان کو رکعن رکوع کرتے ہوئے سجدن سجدے کرتے ہوئے یبتغون وہ تلاش کرتے ہیں فضلن فضل من اللہ اللہ کی طرف سے ورضوانا اور رضامندی کو سیماہم ان کی علامتیں فی وجوہہم ان کے چہروں میں ہیں من اثر السجود سجدوں کے نشان سے ذالکا یہ مثلہم ان کی مثال ہے فی التورات تورات میں ومثلہم اور ان کی مثال فی الانجیل انجیل میں کزرع مانند ایک کھیتی کے اخرجا جس نے نکالی شطأہ اپنی کومپل فآزرہ پھر تقویت دی اس کو فاستغلظ پھر وہ سخت ہوئی فاستوى پھر کھڑی ہو گئی علی سوقہ اپنے تنے پر یعجب الزراع خوش کرتی ہے کاشتکاروں کو لیغیظ تاکہ غضبناک کرے
بہم ساتن کے، الکفارہ کافروں کو، وعد اللہ الذین وعدہ کیا اللہ نے ان لوگوں سے، آمنوا وعملوا الصالحات جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، منہم ان میں سے، مغفرتن بخشش کا، و اجرن عظیما اور اجر عظیم کا۔